السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, ہم اس بات کی اطلاع دیتے ہوئے بڑی خوشی محسوس کر رہے ہیں کہ جمعیت اہل حدیث حلقہ چندو لال بارادری حیدرآباد کی جانب سے شہری جمعیت اہل حدیث حیدرآباد و سکندرآباد کی زیر سرپرستی ایک عظیم شان ایک روزہ جلسہ عام بعنوان سماجی برائیوں کا سد باب بتاریخ 28 اکتوبر 2018 بروز اتوار صبح 9 بجے تا رات 9 بجے بمقام ایس ایس گرینڈ کنونشن نزد نیشنل پولیس اکیڈمی آرام گھر روڈ شورام پلی حیدرآباد منعقد ہونے جا رہا ہے, جس کی صدارت فضلت الشیخ محمد عبد الرحمن ندوی حفظہ اللہ فرمائیں گے انشاءاللہ. اس عظیم الشان جلسے عام سے خطاب کرنے کے لیے شارجہ سے فضلت الشیخ ظفر الحسن مدنی پرتاپ گڑھی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں. اسی طرح مولانا ابو القاسم عبد العظیم مدنی حفظہ اللہ, مولانا دکتور عبد المقیت محمدی مدنی حفظہ اللہ, مولانا عبد الباری جامعی مدنی حفظہ اللہ, مولانا ابو الحسن پرتاپ گڑھی حفظہ اللہ, مولانا عبد الرحیم خرم جامعی حفظہ اللہ, مولانا ابو الوفا سلفی مدنی حفظہ اللہ, مولانا جعفر علی عمری مدنی حفظہ اللہ, مولانا اسلم جامعی حفظہ اللہ تشریف لا رہے ہیں. اس عظیم الشان جلسے عام میں مہمان خصوصی کے طور پر فضلت الشیخ عبد الرحیم مکی حفظہ اللہ, عالی جناب حافظ عبد القیوم صاحب حفظہ اللہ, فضلت الشیخ شفیق عالم خان جامعی حفظہ اللہ, فضلت الشیخ ڈاکٹر سید آصف عمری حفظہ اللہ, عالی جناب رحیم الدین انصاری حفظہ اللہ, عالی جناب حامد محمد خان صاحب, مولانا غیاث رشادی صاحب حفظہ اللہ, عالی جناب مشتاق ملک صاحب, عالی جناب محمد اطہر معین صاحب ہوں گے انشاءاللہ. خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام رہے گا, تمام شرکا کے لیے طعام کا انتظام رہے گا انشاءاللہ. جمعیت اہل حدیث حلقے چندو لال برادری حیدرآباد کی جانب سے آپ تمام مرد و خواتین سے گزارش کی جاتی ہے کہ ابھی سے اپنے کاموں کو آگے پیچھے کرتے ہوئے اس عظیم الشان جلسے عام میں خود بھی شرکت کرنے کی کوشش کریں اور دوست و احباب کو بھی ساتھ لائیں. مزید معلومات کے لیے ہمارے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.